जाहिद को अपनी किस्मत पर पूरा यकीन था कि इसके फेंके हुए जाल में इसकी बहन एक मछली की तरह जरूर अटकेगी। अपने इन्हीं ख्यालों में मगन होते जाहिद ने अपनी अम्मी के लिए घर का दरवाजा खोल दिया। इधर जाहिद की बिल्किस को छोड़कर बाहर निकलने की देर थी कि बिल्किस अपनी बिखरी सांसों को समेटती हुई जल्दी से अपने कमरे में चली गई और कमरे के दरवाजे की कुंडी लगाकर बिस्तर पर गिरते हुए फूट फूट कर रोने लगी। बिल्किस को अपने भाई के सामने यूं अचानक बेनकाब होने और अपना राज खुल जाने की वजह से पहले ही बहुत परेशानी थी, मगर अभी अभी जाहिद ने अपने हाथों, होंठों और अल्फाज से अपनी जिस गंदी ख्वाहिश का इजहार अपनी बहन से खुल्लम खुल्ला कर दिया था, इसने बिल्किस को मजीद रंजीदा कर दिया था। अब वो बिस्तर पर लेटकर रोते रोते फिर इस वक्त को कोस रही थी जिस वक्त इसके भाई जाहिद की मुलाकात नीलोफर और इसके भाई से हुई थी, क्योंकि बिल्किस अब ये बात जान चुकी थी कि जिस तरह एक आम इंसान किसी ज़ॉम्बी के जूते चढ़ाकर आखिरकार खुद भी एक ज़ॉम्बी का रूप धार लेता है, बिल्कुल इस तरह इसका भाई जाहिद भी नीलोफर और इसके भाई से मिलने के बाद इनके रंग में रंग चुका है और अब वो भी नीलोफर और जमशेद की तरह गुनाह और सवाब की बात को पसेपुश डालकर अपनी बहन के नारे को खोलने पर तुल चुका है। इसके साथ साथ बिल्किस इस बात पर भी सोचने लगी कि कैसे आज के ना चाहने के बावजूद जाहिद की छेड़छाड़ ने इसके जज्बात को गर्म कर दिया था। बिल्किस ये बात अच्छी तरह जानती थी कि आज के बाद इसके भाई का हौसला पहले से भी बढ़ जाएगा और वो फिर मौका देखकर इससे अपनी ख्वाहिश का इजहार जरूर करेगा। बिल्किस सोचने लगी कि आज तो अम्मी के आ जाने की वजह से वो खुद को अपने ही भाई के हाथों बर्बाद होने से बचा पाई थी, मगर इससे डर लग गया कि कहीं नीलोफर की तरह अगर वो भी बहक गई तो अपनी जवानी के जज्बात को अपने काबू में रखना इसके लिए फिर आसान न रहेगा। इस बात को सोचते सोचते बिल्किस ने अपने दिल में पक्का इरादा कर लिया कि अब चाहे जैसा भी रिश्ता मिले वो अपनी अम्मी से कहकर जल्द से जल्द अपनी शादी करके इस घर और अपने भाई से दूर चली जाएगी। दूसरे दिन सुबह जब जाहिद अपनी किसी काम के सिलसिले में घर से बाहर गया तो बिल्किस ने मौका देखकर अपनी अम्मी से बात की। बिल्किस, अम्मी आप खाला गुलशन से कहें कि मेरे लिए कोई रिश्ता तलाश करें। खाला गुलशन जेहलम सिटी में ही एक रिश्ते करवाने वाली औरत थी जो अपनी फीस लेकर लोगों के आपस में रिश्ते करवाती थी। बेटी गुलशन ने तो इससे पहले भी काफी रिश्ते देखे हैं, मगर तुमको कोई रिश्ता पसंद ही नहीं आता। रजिया बीबी ने अपनी बेटी की बात सुनकर जवाब दिया, अम्मी आप बस इनसे बात करें, इस बार जो भी रिश्ता आया मैं हाँ कर दूंगी। बिल्किस ने अपनी अम्मी की बात के जवाब में कहा, रजिया बीबी 2-3 दफा रात की तारीकी में अपनी बेटी को अपने आप से खेलता और अपनी आंख को ठंडा करते सुन चुकी थी, इसलिए वो अपनी बेटी की बात को सुनकर ये समझी कि शायद इसकी बेटी के लिए अब एक मर्द के बगैर रहना मुहाल हो रहा है और वो अपनी भूख के हाथों मजबूर होकर किसी भी किस्म के मर्द से शादी के लिए रजामंद हो चुकी है। मगर रजिया ये हकीकत नहीं जान पाई थी कि इसकी बेटी असल में अपनी भूख से नहीं बल्कि अपने ही सगे बेटे के हाथों से दूर हो जाने के लिए ना सिर्फ बच्चों वाली बल्कि किसी बूढ़े आदमी के पल्ले बनने पर भी तैयार थी। अच्छा बेटी, मैं आज ही गुलशन को फोन करके इससे बात करती हूँ। रजिया बीबी ने अपनी बेटी की बात मानते हुए कहा। इस दोपहर जब जाहिद घर वापस आएगा तो इसने अपनी अम्मी और खाला गुलशन को ड्राइंग रूम में बैठकर बातें करते देखा। खाला गुलशन को अपनी अम्मी के साथ बैठा देखकर जाहिद का माथा ठनका। जाहिद अपने कमरे में जाकर सोचने लगा कि इसने तो अपनी अम्मी को अपनी शादी से अब तक इनकार किया हुआ है, तो फिर यह खाला गुलशन आज के सिलसिले में अम्मी के पास बैठी हुई हैं। थोड़ी देर बाद जब जाहिद ने खाला गुलशन को अपनी अम्मी से खुदा हाफिज कहते सुना तो जाहिद अपने कमरे से निकलकर अपनी अम्मी के पास सोफे पर आन बैठा। बिल्किस इस वक्त अपने कमरे में मौजूद अपनी किसी सहेली से फोन पर बातचीत में मसरूफ थी, इसलिए इसे पता नहीं चला कि इस वक्त इसका भाई अम्मी के पास बैठकर
ان سے کیا بات کر رہا ہے؟ امی یہ خالہ گلشن کدھر آئی تھی آج؟ زاہد نے اپنی امی کے پاس صوفے پر بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ بیٹا وہ تمہاری بہن بلقیس کے لیے ایک رشتہ لے کر آئی ہیں۔ رضیہ بی بی نے اپنے بیٹے زاہد کو ایک فوٹو پکڑاتے ہوئے بتائی۔ خالہ گلشن کا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا؟ یہ رشتہ لائی ہیں وہ بلقیس کے لیے؟ زاہد نے امی کی دی ہوئی فوٹو کو دیکھ کر غصے میں کہا۔ ہاں بیٹا یہی رشتہ لائی ہے گلشن، اور تمہاری بہن نے فوٹو دیکھے بنا ہی شادی کی رضامندی بھی دے دی ہے۔ رضیہ بی بی نے اپنے بیٹے کو جواب دیا۔ امی کی بات سن کر زاہد کے جذبات پر تو جیسے بجلی ٹوٹ پڑی۔ کیا اس آدمی کو اس عمر میں رشتے کی نہیں بلکہ موت کے فرشتے کی ضرورت ہے امی؟ زاہد نے امی کی دکھائی ہوئی فوٹو کو غصے میں آ کر پھاڑتے ہوئے کہا۔ جس آدمی کا رشتہ گلشن خالہ بلقیس کے لیے لائی تھی وہ آدمی اصل میں بلقیس کے مرحوم ابو کی عمر کا تھا۔ امی یہ بلقیس کے ساتھ ظلم ہے، آپ اس کو سمجھیں پلیز۔ زاہد نے اپنی امی سے کہا۔ بیٹا مجھے تو خود سمجھ نہیں آ رہی، اس سے پہلے تو بلقیس ہر آنے والے رشتے میں کوئی نہ کوئی نقص نکال رہی تھی، اور آج اس آدمی کی فوٹو کو دیکھے بنا ہی شادی کی حامی بھی بھر چکی ہے۔ میری تو یہ لڑکی سنتی نہیں، تم ہی اس کو سمجھاؤ۔ رضیہ بی بی نے اپنے بیٹے سے کہا۔ امی کی بات سن کر زاہد فوراً سمجھ گیا کہ اس کی کل والی حرکت کی وجہ سے ہی بلقیس اب شادی کر کے جلد از جلد اس گھر واپس اور اس سے دور جانا چاہتی ہے۔ اچھا امی میں خود بات کروں گا بلقیس سے، زاہد نے امی کو جواب دیا۔ لو تم بیٹھو میں ذرا نہا لوں۔ رضیہ بی بی اپنے بیٹے کو صوفے پر ہی بیٹھا چھوڑ کر اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ زاہد امی کے جانے کے بعد بیٹھا کچھ دیر ٹی وی دیکھتا رہا۔ تھوڑی دیر بعد اسے پیاس محسوس ہوئی تو وہ اٹھ کر کچن کی طرف چلا آیا۔ زاہد جو ہی کچن میں داخل ہوا اسے سامنے اپنی بہن بلقیس کچن میں کام کرتی نظر آئی۔ اپنی بہن کو کچن میں اکیلا دیکھ کر زاہد کی باتیں ہی کھل گئیں۔ اس نے فوراً مڑ کر اپنی امی کے کمرے کے دروازے کا جائزہ لیا تو اس کو امی کے کمرے کا دروازہ بند نظر آیا۔ زاہد سمجھ گیا کہ اس کی امی اپنے کمرے کے باتھ روم میں نہانے کے لیے جا چکی ہیں، اس لیے انہوں نے اپنے کمرے کے باہر والا دروازہ بھی بند کر دیا ہے۔ زاہد اب مطمئن ہو گیا کہ کل کی طرح آج بھی اب اس کے پاس اپنی بہن سے مستی کرنے کا کچھ ٹائم ہے۔ زاہد کا چھوٹو اپنی بہن کو کچن میں اکیلے دیکھ کر اپنے جوبن پر آ گیا۔ زاہد نے نیچے پاجامہ پہنا تھا کہ کہیں آتے جاتے ہوئے اس کی امی کی نگاہ اس کے چھوٹو پر پڑ گئی تو قیامت ہو جائے گی۔ کچن میں داخل ہونے سے پہلے زاہد نے چھوٹو کو آزاد کر دیا تاکہ وہ پھر اپنی بہن سے کھیل کر اسے اپنی موجودگی اور پیاس کا احساس دلا سکے۔ پھر وہ آہستہ آہستہ دبے پاؤں چلتا ہوا کچن میں داخل ہو گیا۔ بلقیس اپنے ہاتھ سے سبزی کاٹنے میں اتنی مصروف تھی کہ اسے اپنے بھائی زاہد کے کچن میں آ کر اپنے پیچھے کھڑے ہونے کا پتہ ہی نہیں چلا۔ زاہد بلقیس کے بالکل پیچھے کھڑا ہو کر اس کے پچھلے حصے کو آنکھیں کھول کر دیکھنے لگا۔ اپنے بھائی سے بے خبر بلقیس جب کچن میں اپنے کام میں مصروف تھی تو اس کے ہلنے سے پیچھے اس کے ہلکے ہلکے ہل کر زاہد کی گرمی میں اور اضافہ کر رہے تھے۔ اپنی بہن کے اتنے قریب ہو کر اب زاہد کے لیے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ بالآخر زاہد کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا اور اس نے آہستہ سے ایک قدم بڑھاتے ہوئے اپنا ایک ہاتھ بلقیس کے پیچھے رکھا اور دوسرے ہاتھ کو اس نے آگے بڑھ کر بلندوں پر رکھ دیا۔ ہائے میں مر جاواں۔ جو ہی زاہد کے ہاتھ بلقیس سے ٹکرائے بلقیس کے منہ سے چیخ نکل گئی اور اس کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی چھری اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر کچن کے فرش پر جا گری۔ زاہد جانتا تھا کہ باتھ روم میں شاور لیتی ہوئی اس کی امی کو باتھ روم اور کمرے کا دروازہ بند ہونے کی وجہ سے بلقیس کی چیخ نہیں سنائی دے گی، اس لیے زاہد نے بلقیس کی چیخ کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اس کے گرد اپنے بازوں کا گہرا مزید تنگ کیا۔ زاہد کے اس طرح چپکنے سے چھوٹو بلقیس کو ٹکرے مارنے لگا۔ انڈین مووی ویر کے گانے کے اصل بول تو کچھ یوں ہیں۔ دبی دبی سانسوں میں سنا تھا میں نے، بولے بنا میرا نام آیا، پلکیں جھکی اور اٹھانے لگیں تو ہولے سے اس کا سلام آیا۔
چھوٹو نے بلقیس کے الادین کے چراغ کو سلام کیا۔ بلقیس سے منہ سے ایک بار ہائے نکلا اور اس نے اپنے آپ کو اپنے بھائی کی قید سے چھڑوانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، کیا مصیبت ہے بھائی، آپ کیوں میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں؟ میری جان، تمہارے بنا مجھے ایک پل چین نہیں آ رہا، تم ہی بتاؤ میں کیا کروں؟ زاہد نے اپنے آپ کو بلقیس سے ہٹایا اور پھر دوبارہ تیزی کے ساتھ آگے بڑھ کر پکڑ لیا اور ہاتھ دوبارہ بلند پر رکھ دیا۔ اپنے بھائی کی اس حرکت سے بلقیس کے بدن میں اب سنسنی سے دوڑ گئی۔ بلقیس نے مزے سے بے حال ہوتے ہوئے اپنے ہونٹوں کو سختی سے ایک دوسرے کے ساتھ بھینچا تاکہ کہیں اس کے منہ سے اس کی سسکی نہ پھوٹ پڑے۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا باقی حصہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔